پاکستان کرکٹ بورڈ کا پی ایس ایل سے متعلق اہم فیصلہ۔ پی سی بی چیئرمین احسان مانی نے خواہش ظاہر کی ہے کہ پی ایس ایل کو الگ پوائنٹ بنانے کے لیے قانونی مشاورت کی جائے، اس پر عمل بھی شروع کر دیا گیا ہے۔ اس سے قبل سابق چیئرمین نجم سیٹھی نے بھی پی ایس ایل کو الگ کمپنی بنانے کا اعلان کیا تھا، تاہم قانونی رکاوٹوں کی وجہ سے یہ ممکن نہ ہو سکا۔ دیکھنا یہ ہے کہ اب چیئرمین پی ایس ایل کی یہ کاوش کامیاب ہوگی یا نہیں۔ ہنا صدف 25 نیوز، لاہور۔